آج 7 रबीउ सानी मंगल के दिन जिस घर में ये वजीफा पढ़ा जाता है वो घर इसी साल अरबपति बन जाता है। अगर यकीन न आए तो आजमा कर देख लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 7 रबीउ सानी मंगल के दिन का एक ऐसा खास वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ जो फौरी तौर पर आपकी जिंदगी की तमाम मुश्किलात को और तमाम परेशानियों को दूर कर देगा और आपकी हर हाजत को पूरा कर देगा। ये वजीफा रिज्क में बरकत के लिए बहुत ही मुजर्रब और मुस्तनद है और जिस भी मकसद के लिए आप इस वजीफे को खुलूस दिल से और अल्लाह पाक की जात पर यकीन और भरोसा रख कर पढ़ेंगे तो आपका मकसद अल्लाह पाक के फजल व करम से देखते ही देखते पूरा हो जाएगा। नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए कई तरह से रहमतों, फजीलतों और बरकतों के दरवाजे खोले हैं। बज़ाहिर छोटी छोटी नेकियों पर बड़े बड़े सवाब की बशारतें दी गई हैं। इसी तरह कई ऐसे अमाल भी इरशाद फरमाए गए हैं कि जिनका सवाब तो है ही, साथ में रिज्क में बरकत और कुशादगी भी मिलती है। अगर आप आज के इस वजीफे को बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ लेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजल करम से आपको दौलत मिलेगी। यानी कि अल्लाह पाक आपके लिए ऐसे ऐसे असबाब पैदा कर देगा कि आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी और हर ख्वाहिश खुद ब खुद पूरी हो जाएगी। इस वजीफे के कमालात देखकर आप लोग खुद भी हैरान रह जाएंगे। आज 7 रबीउ सानी मंगल के दिन सब काम छोड़कर आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए आपने ये वजीफा लाजमी पढ़ना है। आज के दिन आपने लापरवाही नहीं करनी। अगर दौलत का तूफान ना आ जाए तो फिर मुझे कहना, लेकिन जिस तरतीब से मैं ये वजीफा आपको बताऊंगा आपने बिल्कुल इसी तरीके से और इसी तरतीब से पढ़ना है। गलती कोताही की कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि ये वजीफा इतना मुजर्रब वजीफा है। नस्लों को अगर बिठा कर खिलाना चाहते हो और अगर चाहते हो कि करोड़ों रुपए की बरसात हो जाए, रिज्क में इतनी बरकत होगी कि आप लोग समझ नहीं पाओगे कि ये पैसा कैसे आ गया, कहां से आ गया। नाजरीन, आज मैं आपको एक ऐसा वजीफा बताऊंगा कि आपके जो रिज़्क के मसाइल हैं हल होना शुरू हो जाएंगे। ये एक ऐसी सूरत है जिन लोगों ने भी पढ़ी अल्लाह ताला ने उन्हें गनी बना दिया। ये वजीफा आज आप किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। इस वजीफे को औरतें भी पढ़ सकती हैं, मर्द भी पढ़ सकते हैं, सब इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। इस वजीफे को आप एक दूसरे के लिए भी पढ़ सकते हैं, वालिदैन बच्चों के लिए पढ़ सकते हैं। बुजुर्गान दीन कहते हैं कि जो शख्स रिज़्क के अंदर कामयाबी चाहता है, जो शख्स रिज़्क के अंदर बरकत चाहता है, वो इस वजीफे को पढ़ने का मामूल बना ले तो इंशाअल्लाह हर तरह की परेशानी तंगदस्ती दूर हो जाएगी। एक शख्स इशा की नमाज के बाद जब सैयदना अलीउल मुर्तजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नमाज अदा करके अपनी तस्बीह कर रहे थे, आपके पास आया और आकर कहने लगा, ए अली, मैं बहुत मालदार था, फिर अचानक से माल घर से जाने लग गया, चलता कारोबार बंद होने के करीब आ गया है। अब मैं क्या करूँ? जिस काम में हाथ डालता हूँ, अगर सोने में भी हाथ डालता हूँ तो मिट्टी बन जाता है, वो काम बिल्कुल खत्म हो जाता है। तो ये शख्स अपने शिकवे सुना रहा था तो सैयदना अली मुर्तजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसकी कमजोरी समझ गए और फरमाया, ऐ शख्स, तू अपने गुनाहों को तर्क कर दे। तू अगर गुनाहों को तर्क करना शुरू कर देगा तो तेरे घर में रिज़्क आना शुरू हो जाएगा, तेरे अटके हुए काम बनना शुरू हो जाएंगे। वो शख्स कहने लगा, आप मुझे इशारा दीजिए, मैं कैसे गुनाहों को छोड़ दूं। तो सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, जो तू अपनी जिंदगी में रोजाना गुनाह करता है और जानबूझ कर करता है, अगर तू नमाज नहीं पढ़ता, जब अजान होती है तो जानबूझ कर मस्जिद की जानिब नहीं जाता, तो तू नमाज पढ़ना शुरू कर दे। अगर तू शराब पीता है तो शराब छोड़ दे। जो बुराई तू जानबूझ कर करता है उस बुराई को छोड़ दे, वो गुनाह तू छोड़ दे। अगर कोई जाने अनजाने में तुझसे गुनाह सरजद हो जाए तो रात को सोने से कबल अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांग ले कि अल्लाह, जो गुनाह मुझसे जाने अनजाने में हुए हैं तुझे तो पता है, तू दिलों के राज जानता है, या अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ फरमा दे। जब तू ये काम करेगा तो तेरे अटके हुए काम बनना शुरू हो जाएंगे। अक्सर लोग कहते हैं कि काम नहीं बनते, डील होते होते रह जाती है। ये जो होते होते काम रह जाते हैं किसी न किसी वजह से, मगर जब आमिलीन के पास जाओ तो वो ये कहते हैं कि किसी ने कुछ कर दिया है। अल्लाह पाक ऐसे आमिलीन से बचाए। ये बहुत बुरे लोग होते हैं, ये अच्छे लोग नहीं होते। ये लोग अल्लाह ताला से दूर कर देते हैं, कुरान पाक से दूर कर देते हैं, नमाज से दूर कर देते हैं। जब ये आपको सीधे सीधे तरीके से बताएंगे कि आप नमाज के करीब हो जाओ, अल्लाह के करीब हो जाओ, तो फिर तो इनके कारोबार बंद हो जाएंगे, उल्टा ईमान खराब हो जाता है और फिर लोग इन आमिलों की बातें सुनकर कतारहमी के मुर्तकिब हो जाते हैं। लोग रिश्तेदारों को दुश्मन समझने लगते हैं। तो किसी ने कुछ नहीं किया होता, हमारे अपने गुनाहों की वजह से अल्लाह ताला हमारे रिज़्क को तंग कर देते हैं। लगता है कि किसी ने कारोबार बांध दिया है। हम किसी को छोटा खुदा क्यों मानते हैं? कारोबार तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला ने चलाना है और कारोबार तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ने रोकना है। अल्लाह देना चाहे तो सारी मखलूक इकट्ठी हो जाए, रोक नहीं सकती। अल्लाह ना देना चाहे तो सारी मखलूक भी इकट्ठी हो जाए, कुछ दे नहीं सकती। तो अल्लाह को अल्लाह समझे। ये क्या हुआ कि फुला ने कर दिया, कारोबार बांध दिया, फुला ने रिश्ता बांध दिया, कोई कुछ नहीं बांध सकता। हाँ, हमने अपने गुनाहों के सबब इन चीजों को बांधा होता है और इधर तवज्जो ही नहीं जाती। हम सच्ची तौबा करके देखें कि रास्ते खुलते हैं कि नहीं खुलते। इन आमिलीन के झूठे होने की अलामत ये है कि ये बता देते हैं कि किसी ने कुछ कर दिया है, हल नहीं कर सकते।
کہتے ہیں یہ حل میں کر تو رہا ہوں لیکن بڑا زبردست کسی نے کیا ہوا ہے۔ تو بھائی جب آپ اس کا حل کر نہیں سکتے تو آپ کی بات کیوں مانے؟ لیکن ہاں ہم اس کا حل بتاتے ہیں۔ حل یہ ہے کہ تنہائی کے اندر وضو کر کے 2 رکعت نفل پڑھے اور اپنے اللہ سے صلح کر لے اور سر سجدے میں رکھ کر اللہ تعالیٰ سے رو رو کر گڑ گڑا کر اپنے گناہوں کی معافی مانگے کہ میرے مولا آج تک جتنے بھی گناہ کیے ہیں میں سب سے توبہ کرتا ہوں، میں آج کے بعد نافرمانی نہیں کروں گا۔ آپ اپنے اللہ سے صلح کر کے تو دیکھو پھر کیسے آپ کے سارے کام بنتے جائیں گے۔ ایک بار اللہ سے معافی مانگ کر تو دیکھو، گناہ چھوڑ کر تو دیکھو کیسے آپ کے رزق میں برکتیں آنا شروع ہو جائیں گے۔ تو آئیے ناظرین اب ہم جان لیتے ہیں کہ آپ نے یہ عمل کرنا کس طریقے سے ہے۔ عمل کو ذرا دھیان سے ملاحظہ فرما لیں۔ آج 7 ربیع الثانی منگل کا پورا دن پوری رات آپ کے پاس موجود ہے۔ آپ کو جب جہاں جیسے وقت مل جائے باوضو مصلی پر بیٹھ کر سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ مختصر سا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں یا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے۔ درود ابراہیمی ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، آپ اپنا ذاتی گھر خریدنا چاہتے ہیں، آپ اس کی نیت کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے بچوں کی شادی کہیں اچھی جگہ کرنا چاہتے ہیں، اس کی نیت کر لیں۔ آپ کے اوپر لاکھوں کروڑوں کا قرضہ ہے، قرضدار آپ کو پریشان کر رہے ہیں، اس کی نیت کر لے کہ میرا قرض اتر جائے۔ آپ کی اولاد آپ کا کہا نہیں مانتی، نافرمان اولاد کے لیے پڑھ لو۔ میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے، تڑپنے والی محبت چاہتے ہیں، اس کے لیے پڑھ لو۔ یا پھر آپ کوئی بڑی رقم چاہتے ہیں، اس کی نیت کر لے۔ الغرض جو آپ کا مقصد ہے، آپ کی حاجت ہے، اس کی نیت کرنے کے بعد آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ بڑے کمال کا اور بڑا مجرب وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کو آپ نے اپنی زندگی میں بے شمار مرتبہ پڑھا ہوگا، شاید ہی دنیا میں کوئی ایسا شخص ہو جس نے اس وظیفے کو نہ پڑھا ہو، اور بالکل آسان سا وظیفہ ہے۔ یہ قرآن پاک کی ایک آیت کا وظیفہ ہے، وہ آیت حسبنا اللہ و نعم الوکیل ہے۔ ناظرین یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ قرآن پاک کی آیتوں کا وظیفہ کریں یا اللہ تعالیٰ کے مبارک ناموں کا وظیفہ پڑھیں اور آپ کو فائدہ نہ ہو۔ قرآن پاک کے ہر لفظ میں زیر زبر پیش میں برکت ہی برکت ہے، اور قرآن کریم کے سچے ہونے میں کوئی شک نہیں ہے۔ آپ نے بس کامل یقین کے ساتھ اس آیت کو پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل 1 بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 2 بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ 21 بار اس آیت مبارکہ کو پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ اللہ پاک کا ایک صفاتی نام ہے۔ وہ صفاتی نام یا رزاقو ہے۔ رزاقو کا مطلب ہے رزق دینے والی ذات۔ جب آپ آج یا رزاقو کا وظیفہ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو غیب سے رزق عطا فرمائے گا۔ آپ نے یا رزاقو کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں۔ یا رزاقو 1 بار ہو گیا، یا رزاقو 2 بار ہو گیا، یا رزاقو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا رزاقو کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ جب 21 مرتبہ اللہ پاک کا یہ صفاتی نام پڑھ لے اس کے بعد آپ نے تیسرے نمبر پر سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر انا شانئک هو الابتر۔ آپ نے تیسرے نمبر پر سورہ کوثر کو 7 بار پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے چوتھے نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ اب آپ نے چوتھے نمبر پر سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورہ اخلاص کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورہ اخلاص آپ نے صرف 7 بار پڑھنی ہے۔ جب آپ سورہ اخلاص 7 بار پڑھ لو تو اس کے بعد آپ نے استغفر اللہ کی ایک مکمل تسبیح پڑھنی ہے۔ استغفر اللہ 1 بار ہو گیا، استغفر اللہ 2 بار ہو گیا، استغفر اللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ استغفر اللہ کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 100 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ سارے اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب کے مطابق پڑھ لیں تو اس کے بعد جو آپ نے شروع میں درود پاک پڑھا تھا آپ آخر میں بھی وہی درود پاک پڑھ لیں۔ آج کے عمل کی مکمل ترتیب: آج 7 ربیع الثانی منگل کے دن باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے اور ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے 21 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنا ہے۔
پھر دوسرے نمبر پر 21 بار یا رزاقو پڑھنا ہے، پھر تیسرے نمبر پر 7 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے، پھر چوتھے نمبر پر 7 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور آخر میں 5ویں نمبر پر 100 بار استغفر اللہ پڑھنا ہے، اور پھر ایک بار درود پاک پڑھنا ہے۔ اس طریقے سے آپ اس عمل کو کریں، اور اگر آپ لوگوں کو کوئی پریشانی ہو، کوئی حاجت ہو، کوئی تنگ دستی ہو تو اس عمل کو کر لیں، انشاءاللہ آپ کو بے شمار آسانیاں میسر ہوں گی۔ ناظرین، جو لوگ بھی دعا کے لیے کہتے ہیں، اللہ پاک ان سب کی دعا کو پورا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو ہمیشہ صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو لوگ بھی اس وظیفے کو کرنا چاہتے ہیں وہ کمنٹ باکس میں اپنا نام لکھ کر ضرور بھیج دیں، انشاءاللہ ان کے لیے دعا کی جائے گی۔ اور جو لوگ بھی مجھ سے بار بار کمنٹ سیکشن میں کہتے ہیں ہمارے لیے دعا کیا کریں، اللہ پاک ان سب کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ پاک ان سب کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ پاک ان سب کے رزق میں برکتیں وسعتیں سلامتی بھی پیدا فرمائے، اللہ پاک ان سب کو ہمیشہ اپنا فرمانبردار رکھے، اللہ پاک ان سب کے بچوں کو نیک ہدایت عطا فرمائے، اللہ پاک ان سب کو اپنے والدین کا فرمانبردار بنائے، اللہ پاک ان سب کو 5 وقت کی نماز پابندی سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دعا ہے کہ رب کعبہ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو، آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیشہ ہنستے رہے، مسکراتے رہے، اور مجھے بھی اپنی نیک دعاؤں اور نیک تمناؤں میں لازمی یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔